आसमान की बुलंदियों से ऊपर जा रही है। तो किसी ने कह दिया कि मौलाना महंगाई बड़ी हो गई है, तो कहने लगे हमें क्या। कहते जी चीनी महंगी और हलवा भी महंगा हो गया। कहते हैं हमें फिर भी कोई टेंशन है नहीं, लेकिन आपको परेशानी क्या है। कहते हैं हमारे लिए परेशानी ये है कि मौलवियों का जलसा करवाना हमारे लिए क्या हो रहा है, मुश्किल, कि मौलवी को बड़े पैसे देने पड़ते हैं, महंगाई का बड़ा उरूज है। तो मौलाना ने ना अपने ख़ास अंदाज में कहा कि अपना खाना अपना लाना, अपना खाना अपना लाना, रायविंड वाले अभी ज़िंदा हैं। अपना खाना अपना लाना, रायविंड वाले अभी ज़िंदा हैं। तो रायविंड की तरतीब में सारा कुछ अपना चलता है। हैं जी, सारी तरगीब दीजिए भी अपना माल, अपनी जान, अपना वक्त लेकर के चलो। और तीन चीज़ें जब लगती हैं ना तो फिर इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ क्या हो जाता है, फ़ायदा। बाहर कैफ हम अपने घर के लिए, अपने बच्चों के लिए, अपनी ज़रूरियात के लिए बहुत कुछ लगाते हैं, कमाते हैं, सारा मामले है। अगर हमारे मोटरसाइकिल का तेल, अगर हमारा थोड़ा सा वक्त और हमारी ये इस मसरूफ़ियत के ज़माने में कुछ घड़ियाँ अल्लाह और अल्लाह के रसूल के नाम हो जाएं तो ये मेरी और आपकी सआदत है। कहो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। और मैं और आप मस्जिद में आए हैं और खालिसतन अल्लाह की रज़ा के लिए। हो सकते हैं कि आप सबसे ज़्यादा कमज़ोर नीयत मेरी हो, अल्लाह ताला माफ़ फ़रमाए। हम सब का यहाँ पर आना अल्लाह इखलास की चारदीवारी हमें नसीब फ़रमाए। हम आए हैं खालिसतन किसको राज़ी करने के लिए, अल्लाह की रज़ा को हासिल करने के लिए, अल्लाह की खुशनुदी को लेने के लिए। बड़ी खुशी हुई, मैंने अबू ज़र की तकरीर पहली मरतबा सुनी है। हमारे अकाबिरीन के चश्म चराग हैं, अल्लाह इनके इल्म, इनके अमल और इनके इल्मी दुनिया में मज़ीद तरक्कियाँ अता फ़रमाए। और अपने बाप दादा परदादा के नक्श कदम पर और सही रवश पर अल्लाह इस बच्चे को दिन दुगनी रात चुगनी चलने की बहुत मंज़लें आसान फ़रमाए और बहुत ज़्यादा अल्लाह इखलास से माला माल फ़रमाए। आज की इस बज़्म हसान के सदर साहब, आज की इस बज़्म हसान के, और ये मैंने बड़ा सदर करके इसलिए कह दिया कि ये नातों में आखिरी नात ही होगी। इसके बाद खुतबा का चौधरी हसीब साहब तशरीफ़ फरमा हैं। मैंने इनके मोबाइल पे तो 2-4 बयान सुने पहले, आज इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आमने सामने भी सुनने के अल्लाह तौफ़ीक़ अता फ़रमाएगा। ज़िंदा देखना। अच्छा हकीम साहब बहुत मज़ा है। अच्छा तो मौलाना आसिम शाह साहब इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ पहुँचने वाले हैं। तो बज़्म हसान ज़िला नारोवाल के सदर हाफ़िज़ अब्दुर्रहमान साहब को मैं दावत देता हूँ कि आएँ और मोहब्बत भरे कलाम हमारे सामने पेश फरमाएँ। जैसे कि इशा से लेकर अभी तक आप नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नात, हमदिया कलाम और शान सहाबा सुनते आ रहे हैं। नात की सूरत में, अशार की सूरत में। अभी आज की इस तकरीब के मेहमान हैं चौधरी हसीब साहब। मैं उनसे भी मुल्तमिस हूँ कि इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ वो माइक का सामना करते हैं और हज़रात के ईमान को गरमाएंगे। इससे कबल मैं मुल्तमिस हूँ कि अब फ़िज़ा काफ़ी ठंडी हो चुकी है, अब वो गर्मी की शिद्दत नहीं रही। और साथ में आपको अगर कह रहे हैं ना तो सिर्फ पंखे के नीचे आने का कह रहे हैं। तो ये जो लोग पीछे बैठे हैं ना, अगर उनकी कमर में दर्द नहीं है, अगर तो बीमार हैं, फिर तो भाई मैं नहीं ये बात कहता, लेकिन ये अदील साहब तो लोगों को पूरा दिन कमर दर्द की दवाइयाँ देते हैं स्टोर पे। और अब जनाब टेक लगा के बैठे हैं। मेहमानों की बड़े दर्जे की बेइकरामी मैं समझता हूँ कि अगर हमारे नौजवान, ये देखें ना भाई जाहिर साहब, थोड़ा सा माहौल बनाए, ज़रा आएँ सामने माशाल्लाह। आ जाएँ आ जाएँ आ जाएँ। बुरची का मुंडा भी है वड्डा इत्थे पैन, इधर रत्ते वाले मुंडे के पिछे आए। इधर थोड़ा सा उमर साहब, थोड़ा जहा कैमरा ज़रा इधर न करो ना, इन थोड़ा बहुत सीधियाँ कर लिए ज़रा। ये कौन है? हबीब है मेरा ख्याल है ये। अफसोस है भाई, ये तो मेरे पास कुरान मजीद पढ़ने वाले हैं मस्जिद में और ये भी नहीं मेरी मान रहे। अब्दुल कदीर साहब हैं ये गालिबन के याना स्टोर वाले ना, मेरा ख्याल है कि थोड़ा सा ज़रा माहौल हो जाए। ये इधर जो बीमार बैठे हैं मैं उनको कतन कहता ही नहीं हूँ, बीमार आदमी की बीमार पुरसी तो वो हक़ है, लेकिन ये है कि जितने लोग माशाल्लाह बाहिम्मत हैं। और ये बात याद रखना, सिर्फ़ एक बात कह के शाह अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा अपनी किताब में कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक ऐसा बीमार आदमी आया जिसको वो बीमारी लगी थी कि थोड़ी देर के बाद उसके जिस्म से गोश्त कटता था और नीचे गिर जाता था। घर वालों ने धक्के दे के बाहर निकाल दिया। जब ये चलता चलता मदीना के करीब से गुज़रा तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेहमान ढूंढ रहे थे कि कोई मेहमान आए
اور میں مہمان کو ساتھ بٹھا کے کیا کر لوں، کھانا کھلا دوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر پڑی اس پر، اور گھر والوں نے تو نکال دیا تھا، لیکن سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اپنے ہاتھوں میں جو لیا اور سرکار کی جو نظر اس پہ پڑی، میں اور آپ تو تصور بھی نہیں کر سکتے نا کہ اس کی قسمت کا ستارہ اب کہاں جائے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آؤ میرے پاس۔ اس نے دکھی دل سے کہا کہ آپ کون ہیں مجھے بلانے والے، جس کو باپ نے دھکے دے دیے ہیں، جس کو ماں نے پہچاننا چھوڑ دی ہے، بیوی جس کی نہیں بنی، جن بچوں کے لیے کما کے لاتا تھا کھلاتا تھا، ان بچوں نے مجھے بلانا پسند نہیں کیا ہے، میرے ساتھ بات کرنی پسند نہیں کی ہے، آپ کون ہیں مہربان مجھے بلانے والے؟ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آ جا، میں وہ ہوں جس کا کوئی نہیں بنتا، میں اس کے سر پہ ہاتھ رکھتا ہوں سارے ہی اس کے بن جاتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قریب کیا، فرمایا ہاتھ دھو لو، کھانا کھاتے ہیں۔ اب سرکار کا کہنا اور سرکار کا سمجھانا، اللہ اکبر، ایک ہم ہیں کہ ہم بھی کلمہ گو ہیں، اور کتنی مرتبہ مہینے میں ہم ہاتھ دھو کے کھانا کھاتے ہیں، یہ مجھے اور آپ کو فکر کرنے کی ضرورت ہے۔ باقی دین تو بہت بڑا ہے نا، یہ ہمیں فکر کی ضرورت ہے کہ ہم اپنے بچوں کو کتنی مرتبہ ہاتھ دھونے کا درس دیتے ہیں اور کتنی مرتبہ کہتے ہیں، اور خود عملی زندگی میں اور آپ کتنے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں ادھر میری طرف دیکھنا ہی ایسے ہاتھ پھیرا، جدھر جدھر سرکار کا ہاتھ گزرتا گیا نا، ادھر ادھر اس کو کیا ملتی گئی، شفا ملتی گئی۔ اب ادھر سرکار کی نظر کا کمال، ادھر سرکار کے دست مبارک کا کمال، ادھر جناب کھانا کھایا کس کے گھر سے، سرکار کے گھر سے۔ ابھی یہ مہمان کھائیں گے نا مولانا عبدالوہیب صاحب کے گھر سے، تو سارے کہیں گے جناب بڑی برکت والا کھانا مولوی صاحب کے گھر سے ملے۔ مولوی صاحب ناراض نہیں ہونا میری اس گل تو بڑی جناب سعادت سمجھیں گے کہ مولوی صاحب کے گھر سے کھانا کھایا ہے، اور اس صحابی کے کھانے کا عالم کیا ہے جس نے سرکار کے ہاتھوں سے کھایا ہے، اور سرکار نے خود ڈھونڈ کے جس کو اپنے گھر بلایا ہے۔ ابھی یہاں سے صحت مند ہوئے، وہ جو جسم کا مرض تھا ختم ہوا، گوشت کٹ رہا تھا جم گیا، اب یہ گیا گھر میں، اور جا کے نا گھر والوں سے کہنا، بیوی سے کہا تیرا شوہر نے چل دفع ہو، کہاں سے آ گیا، میرا شوہر تو کہیں مر گیا، تو کہاں سے آ گیا؟ بیٹوں سے کہا، اس نے کہا چل نکل دو، ہم نہیں پہچانتے، کیونکہ آنن فانن اتنی تیز کوئی اس زمانے میں جناب کو میڈیسن کو دوائی تو تھی نہیں کہ بس آئے اور چل سو چل۔ حکیم صاحب تشریف فرمائیں، ان کی دوائیاں بھی آہستہ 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 کیا کرتی ہیں، اثر کرتی ہیں، لیکن یہ سرکار کا ہاتھ تھا، اللہ اکبر۔ باپ نے پہچاننا چھوڑ دیا، کسی نے پہچانا ہی نہیں۔ ماں اس وقت نابینا ہو چکی تھی، اور ماں کے پاس گئے اور جا کر کے کہا اماں تیرا بیٹا ہوں۔ تو ماں نے کہا اچھا بیٹے نظر تو آتا نہیں، اپنا ہاتھ دکھا۔ ہاتھ لیا اور یوں ناک کے قریب کیا، سونگا، کہا اور تو پتہ ہی نہیں، لیکن تیرے ہاتھ سے میرے بیٹے کے ہاتھ والی خوشبو آتی ہے، تیرے ہاتھ سے میرے بیٹے کے ہاتھ والی خوشبو آتی ہے۔ اس نبی کا تذکرہ کرنے کے لیے میں اور آپ یہاں ہیں، کوئی کر رہا ہے کوئی سن رہا ہے۔ دعا کرو جتنا اس صحابی کو اللہ نے عشق دے دیا تھا نا، اور بعد میں اپنے خاندان کے لیے یہ ہدایت کا ذریعہ بن گیا تھا، وہ آج مسجد میں بیٹھے ہیں، اللہ کے گھر میں بیٹھے ہیں، اپنی طاقت سے نہیں اس کے فضل سے بیٹھے ہیں، اپنی ہمت سے نہیں اس کی کرم نوازی ہے۔ کتنے ہم سے طاقت والے، کتنے ہم سے حسن والے، کتنے ہم سے مال والے، کتنے ہم سے جمال والے، کتنے ہم سے کمال والے، پتہ نہیں کون کون سے والے ہیں جی، اپنے گھروں میں بیٹھے ہیں اور سارا معاملہ۔ اور یہ دیکھو میں اس پہ نہ ایک بڑی اپنی اور آپ کی سعادت سمجھتا ہوں، ہم سب کے گھروں میں یو پی ایس کی سہولت نہیں ہے، پنکھے کی سہولت نہیں، ادھر 1 گھنٹہ بجلی بند رہی آپ کو پنکھوں کی ہوا ملتی رہی یا نہیں ملتی رہی؟ مسجد اللہ کا گھر ہے نا، ہاں اللہ کے گھر میں آئیں تو پنکھوں کی ہوا ملتی ہے، اللہ کا ذکر کریں تو مسلسل اللہ کی رحمت بھی ملتی ہے۔ اب اس خدا کا اور خدا کے نبی کا نام لینے کے لیے آج اگر ہم مسجد میں ہیں تو یہ عزم کر کے جائیں کہ اب ہم نے اس دین کو یوں لینا ہے جیسے نبی سے صحابہ نے لیا تھا۔ کوشش کریں گے نا انشاءاللہ العزیز عملی زندگی میں۔ اور یہ بات بھی یاد رکھنا، میں ایک وہ تدریس والی بات ہے، جلسے والی نہیں ہے، لیکن میں کیے دیتا ہوں آپ کے سامنے، آپ پڑھے لکھے لوگ ہیں۔ دین کبھی بھی باتوں سے آگے نہیں پھیلتا، دین کبھی بھی تقریروں سے باتوں سے آگے نہیں بڑھتا۔ دین اس وقت آگے بڑھتے ہے کہ جب عمل کی زندگی مسلمان میں مضبوط ہوتی ہے۔ تقریر میں کشش نہیں ہوتی، عمل میں کشش ہوتی ہے۔ جب مسلمان عمل کرتے ہیں تو پھر کیا ہے، مولانا ابوالحسن علی ندوی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ دلی میں نا ایک مسلمان آیا اور کپڑے والی دکان پہ جا کے کہنے لگا کہ کئی سال پہلے میں آیا تھا
اور آپ کی دکان سے میں لنگی لے گیا تھا اور اس کے پیسے رہتے ہیں. تو اس دکاندار نے کہا تھا لگتا ہے کسی مسلمانوں کی بستی سے آئے ہو، لگتا ہے کسی مسلمانوں کی بستی سے آئے ہو. یہ عمل تھا مسلمان کا کہ ہندو کو پکارنا پڑ گیا کہ کسی مسلمان کی، یہ نہیں کہا تم مسلمان ہو، کہا کہ مسلمانوں کی بستی کا بھی اتنا اثر ہوتا ہے کہ تم مسلمانوں کی بستی سے آئے ہو. تو بھئی یہ دیکھیں ہم لا الہ الا اللہ کا ورد کرتے ہوئے مسجد میں آئے ہیں، کر رہے ہیں اور کرتے ہوئے جائیں گے. تو اس لا الہ الا اللہ کے ورد کا ساری زندگی ہمارے اوپر اثر رہنا چاہیے یا نہیں رہنا چاہیے؟ دعوت خطاب دیتا ہوں چودھری حسیب صاحب کو.